شہادت کو آج ایک دفعہ پھر خراج تحسین پیش کرتے ہیں خدا، وہ تیرا بندہ جس سے تو نے مسا کیا تھا، جس سے تو نے خداوند ایک مشن سونپا، جو تیری قدرت سے خداوند، تیرے پیار سے، تیرے خداوند سونپے گئے مشن پہ چلتا ہوا، جس نے اپنی جان کا نذرانہ دیا، جس نے نہ صرف مذہبی طور پہ اپنی کلیسیا کو متحد متحرک کیا، جس نے نہ صرف اپنا مذہبی ذمہ داریاں پوری کی اور تیری کلیسیا کی خداوند گلہ بانی کی، اسی طرح خداوند اس نے ہمارے ساتھ جو مذہب کے نام پہ پاکستان میں استحصال ہوتا ہے اس کے خلاف اس نے بابانگی دوہل اپنی آواز بلند کی، اور ہمیشہ خداوند عام لوگوں کے ساتھ جن کے لیے خداوند تو دنیا میں ہے، ان کے ساتھ جب استحصال ہوتا تھا، ظلم ہوتا تھا، تو مشن جان ہمیشہ خداوند ان کے لیے آواز اٹھاتا تھا، وہ تیرا مشن پورا کرتا تھا خداوند. آج اس کے لیے دعا کرتے ہیں، انسان ہونے کے ناطے خداوند اگر کوئی مشکلات انہیں درپیش نہیں ہیں تو خداوند معاف فرما، اگر کوئی گناہ ہے ان کے خاتمے میں تو خداوند کو معاف کرنے والا خداوند ہے، انہیں معاف کر، ان کو اپنے قریبی لوگوں میں، اپنے شہدا میں شامل کر خداوند، تاکہ وہ وہاں پہ رہتے ہوئے پاکستان میں مظلوم اقلیتوں کے لیے خداوند دعا تو رہیں، تاکہ یہاں پہ ہمارے جو مائیں ہیں وہ ایسے بیٹے سامنے لاتے رہیں جو خداوند بشر جان کی طرح، شریف شہباز بھٹی کی طرح قوم کے لیے لڑتے رہیں، ان کے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے رہیں، اور خداوند اگر انہیں اپنی جانوں کا نذرانہ بھی پیش کرنا پڑے وہ تو دریغ نہیں کریں خداوند. آج تمام پاکستان کے مسیحوں کے لیے، تمام اقلیتوں کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں خداوند، انہیں اپنی حفاظت اور ہاتھوں میں رکھ، تاکہ وہ خداوند جو بھیڑی ہے ان کی جان کے در پہ ہیں خداوند، وہ ان سے محفوظ رہ سکیں. ان کے پاکستان کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند، پاکستان کے حالات کو بدل، تاکہ یہاں پہ تمام لوگ جو ہیں وہ برابر یکساں سوچ لے کر اس ملک کو، پوری دنیا میں اس کا نام روشن کر سکیں. یہی سب کچھ مانگتے ہیں مسیح خدا سے. جی ناظرین، آج بشپ صاحب کا یوم شہادت 26 برسی ہے، تو ارمن پٹی صاحب سے جانیں گے. جی پٹی صاحب، آپ یہ بتائیں گے آپ بشپ صاحب کے ساتھ نوجوان اسٹوڈنٹ لائف میں ان کے ساتھ رہیں، آپ ان کے متعلق کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی سب سے پہلے تو ندیم بھائی اور نیشنل نیوز نامہ اور کا شکریہ کہ آج آپ یہاں پہ موجود ہیں، اور میں آج ہمارے اپنی پوری ٹیم کے ساتھ جو مینورٹیز ہیں اس پاکستان کا، ہمارا بکلا ونگ ہے، ہمارے جو ساتھی ہیں، ہم یہ آج بشپ صاحب کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہاں پہ موجود ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ بشپ جان جوزف کی قربانی ایک بہت بڑی قربانی ہے، اور آج کے وقت اس بات پہ ہم تمام ساتھی، ہم کرسچن لبریشن فرنٹ سے جب میں اسکول میں اور کالج میں تھا، تو ہم نے بشپ صاحب کی اسٹرگل خوشپور کی گلیوں سے لے کر فیصل آباد تک اور پورے ملک میں دیکھی کہ کیسے بشپ صاحب قوم کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے، ہر مشکل وقت میں ان کا ساتھ دیتے تھے، لوگوں کے لیے لڑتے تھے، جدوجہد کرتے تھے، جلوس کرتے تھے، ریلیز کرتے تھے، سیمینار کرواتے تھے. کس طرح انہوں نے جب ضیاء الحق کے دور میں جب بلاسفمی لاز کا مس یوز ہو رہا تھا، تو کس طرح بشپ صاحب نے جب پے در پہ لوگوں پہ وار ہو رہے تھے، ہمارے گلیوں میں، ہمارے محلوں میں، ہمارے گھروں کو آگ لگائی جا رہی، تو کس طرح بشپ صاحب جو تھے وہ سینہ تان کے ان امتیازی قوانین کے خلاف آواز اٹھاتے تھے، چاہے وہ شناختی کارڈ میں مذہبی خانے کی بات ہو یا بلاسمی لاز کا مس یوز ہو، بشپ صاحب نے بڑھ چڑھ کر وہاں پہ لوگوں کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی. آج میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ان کی قربانی کو ایک بہت بڑی قربانی قرار دیتا ہوں کہ بشپ جان جوزف کی جو قربانی ہے وہ کبھی رائے گا نہیں جانے والی، اور ان کے بعد شہید شہباز بٹی ہمارے قائد نے بھی اپنی جان کا نذرانہ حساس مذہبی قوانین کے غلط استعمال کو روکنے کے لیے دیا. اور اسی طرح ہم بھی جو منورٹیز لائنس پاکستان کے ساتھی ہیں، میرا ایک ایک ساتھی، میرا ایک ایک جو کارکن ہے وہ کمیٹڈ ہے، ہم شہادتوں پہ یقین رکھتے ہیں، ہم شہادتوں کو مانتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ کسی قوم کی بھی سربلندی کے لیے شہادتوں کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. مسیحیت مذہب اسی لیے قائم ہے آج کہ ہمارے جو ہمارے یسوع مسیح کے بعد جو ان کے فالوورز سب نے شہادتیں دی، تو ہم تو اس کی بڑی قدر کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ملک پاکستان میں اپنی قوم کے حقوق کے لیے جب چھوٹی چھوٹی بچیوں کا جبری طور پہ مذہب تبدیل کروایا جا رہا ہے، جب سانحہ جڑاں والے سانحے جو ہیں وہ ہم پہ لاگو کر دیے جاتے ہیں، جب ہمیں انصاف نہیں ملتا، جب ہمارا جو الیکٹورل سسٹم ہے وہ خراب ہے، ہمیں رائٹس نہیں، جب لوگوں کے جو ہمارے لوگ آج بھی وہ غریب ہیں، وہ بٹھوں پہ پس رہے ہیں، وہ چودھریوں کی جو پلے داریاں کر کر کے اور جو خاکروب ہیں وہ بےچارے گٹروں میں گر گر کے مر مر کے، تو ان کی زندگی یہاں پہ کتنی خراب ہے. تو ہمیں اپنی قوم کا ریوائیول چاہیے، ہمیں پاکستان میں اقلیتوں کو برابر یکساں حقوق چاہیے، تاکہ ہم برابر یکساں حقوق لے کر اپنی قوم کو یہاں پہ سرخرو کر سکیں، ان کو ایک اعلیٰ درجے کا پاکستانی بنا سکے. یہی آج کے دن ہمارا یہاں مشن ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اس ہیرو کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے اس کی کمٹمنٹ کا اقرار کرتے ہیں کہ ہم بشپ جان جوزف شہید کی، شہباز بٹی شہید کی، کو ان کی ہمیشہ قربانیوں کو یاد رکھیں گے، ان کو رائے گا نہیں جانے دیں گے، اور ان کی خون کی قربانیوں کے پیچھے ہم ہمیشہ
کسی بھی قسم کی قربانی دینے سے دریغ نہیں کریں گے اور پاکستان میں جو ان کی آواز ہے وہ ہمیشہ بلند رہے گی اور ہم اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ ساری